इस्तेमाल नहीं करने देते। शरण हराम करार दे देते हैं। एक अजाब यह होता है कि नेमतें वैसी छीन लेते हैं, एक अजाब यह होता है कि नेमत सामने रखी हुई है इस्तेमाल नहीं करने देते। ये अजाब भी हमने अपनी आंखों से देखा। जायदाद पड़ी हुई है, मकान, जमीन, बहुत बड़ी प्रॉपर्टी पड़ी हुई है, ऐसे हालात पैदा होते हैं कि आप उसे एक धेले का फायदा नहीं उठा सकते। पड़ी हुई है, पड़ी हुई, बेच के दिखाओ, उसको इस्तेमाल करके उसकी कोई मोबिलिटी, कोई उसकी यूटिलिटी कुछ नहीं, और हम इसी दौर से गुजर रहे हैं। जमीनें रखी हुई हैं, मकान रखे हुए हैं, प्लॉट रखे हुए हैं, और घर में खर्चा पूरा करने को हाजिर है। ये भी हो जाता है, ये अल्लाह का अजाब होता है। फरमाया कि मन अअरदा अन ज़िक्र, जो मेरी याद से, मेरे कुरान से, मेरे पैगाम से मुंह मोड़ लेगा, फइन्ना लहू मईशतन दनका, हम दुनिया में उसका जीना तंगी का जीना बना देंगे। मईशतन दनका, उसकी मईशत को तंग कर देंगे। वनहशुरुहु यौमल क़ियामति अअमा, क़यामत के दिन उसको अंधा करके उठाएंगे। قال رب لما حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا, कहेगा मेरे परवरदिगार मुझे अंधा करके क्यों उठाया, मैं तो देखने वालों में से था, आंखें थी मेरी। قال كذلك اتت کا آیاتنا, اللہ تعالی فرمائیں گے بات یہ ہے کہ ہماری آیتیں تجھ تک پہنچ چکی تھی, فنسیتھا, تو نے انہیں بھلائے رکھا, وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَا, اور اسی طرح سے آج تجھے بھی بھلا دیا جائے گا۔ یہ تو آخرت میں ہوگا, دنیا میں معیشتن ذن کا, تنگی کی معیشت ہے اور نہ ہونے کے برابر, قرضوں کا بوجھ, دنیا جہان کے پریشرز, بجلی آپ پیدا کرتے ہیں, ریٹ پہ اس کے لگانے والے وہ دور 10,000 میل دور لوگ بیٹھے ہوئے, وہ آپ کی بجلی کا, آپ کے فلاں کا, آپ کے روپے کا ریٹ لگا رہے ہیں, یوں نہیں یوں۔ یہ اللہ کا عذاب ہوتا ہے۔ یہود پہ بھی اللہ کا عذاب ایسے آیا, بہت سی چیزیں جو حلال تھیں, جو ان کا حق تھا, اللہ نے ان سے وہ حق لے لیا۔ اور میں یہ کہنے میں کوئی باک محسوس نہیں کرتا کہ جو عذاب یہود پہ آیا تھا حضرت عیسیٰ کی تشریف آوری سے پہلے, اسی عذاب سے آج کل امت مسلمہ گزر رہی ہے, خصوصاً پاکستان, کہ اللہ نے اپنی نعمتیں ہم پہ حرام قرار دے دی ہیں, ہمارے عام انسان پہ دو وقت کا کھانا مشکل ہو رہا ہے۔ ہمارا مولوی بھی یہ کہتا ہے, دیندار نمازی بھی یہ کہتا ہے کہ دودھ ملا, دودھ میں پانی ملائے بغیر گزارا نہیں ہے, رشوت دیے بغیر گزارا نہیں, رشوت لیے بغیر گزارا نہیں ہے۔ یہ اللہ کا عذاب ہوتا ہے۔ وَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ, جو چیزیں تم پہ حرام قرار دے دی گئی تھی تمہارے گناہوں اور بدکرداریوں کی وجہ سے, پھر سے میں حلال قرار دینے آیا ہوں۔ وَجِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ, اور میں تمہارے پاس آیا ہوں اللہ کی بہت کھلی نشانی لے کے, فَاتَّقُوا اللَّهَ, اللہ کا تقوی اختیار کرو, وَأَطِيعُونَ, اور میری اطاعت کرو۔ ان اللہ ربی و ربکم, اللہ تعالی میرا بھی رب ہے, تمہارا بھی رب ہے, فاعبدوہ, تم سب صرف اللہ کی عبادت کرو,
هذا صراط مستقيم، یہی سیدھا راستہ ہے۔ عزیزان گرامی، یہاں میں ایک دو باتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تشریف آوری کے سلسلے میں بشارت ہے، ان کے معجزات ہیں اور آگے پھر ان کی دعوت ہے۔